السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے، تندرست ہوں گے۔ کبوتر اڑائے ہیں جی، آٹھ تو پاؤں لگائے ہوئے ہی اڑ گئے ہیں، اور سات ابھی جالے پہ بیٹھے ہیں، انہیں بھی اڑاتے ہیں۔ موسم زبردست ہے ماشاء اللہ، دھوپ نکلی ہوئی ہے۔ ماشاء اللہ چلے گئے ہیں کبوتر، کوئی جا رہے ہیں۔ یہ بٹیرا، یہ سلارا ٹیڈی، یہ ابھی لاسٹ جو ہے رات رہ کے آئے تھے، اس کے بعد میں نے آج اڑائے ہیں کوئی چار پانچ دن بعد۔ بس ادھر ابھی وام اپ ہوں گے تو پھر یہ اوپر جائیں گے سارے پراپر، فی الحال یہ سامنے ہی ہو رہے ہیں۔ ٹوٹل 15 کبوتر اڑائے ہیں، تیرہ چلیں گے اوپر، تو ابھی سب نہیں ہیں۔ یہ بڑے انجوائے کریں۔ جو چینل پہ نہیں ہوئے اپنی چینل کو سبسکرائب کریں، اور ویڈیو کو لائک کریں، پلیز شیئر کریں، آپ لوگوں کے لیے بناتے ہیں جی، تاکہ آپ لوگ اپنا شوق پورا کر سکیں ہماری ویڈیوز دیکھ کے۔ کبوتر ماشاء اللہ اوپر چلے گئے ہیں، دیکھتے ہیں یہ اب کیا کرتے ہیں میرے، کیونکہ پانچ چھ دن بعد اڑایا کبوتر آج۔
اس کی بازیاں ابھی تک ختم نہیں ہوئیں لیکن اب الحمدللہ یہ اڑتا بھی ہے، اوپر جاتا ہے یہ. اب پہلے تو اس نے اڑنا بند ہی کر دیا تھا بالکل. باقی چلا گیا سارے اوپر، یہ چار نیچے گھوم رہے ہیں، یہ بھی چلے جائیں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ کبوتر سارے چلے گئے جی اوپر الحمدللہ. باقی پھر اب نیچے ہوتے ہیں تو پھر ویڈیو کنٹینیو کروں گا میں آپ کے لیے، کیونکہ ابھی تو فوکس میں نہیں آ رہے صحیح. یہ آئے ہیں یہ نیچے تین، ٹیڑھی نارا ہے، جمسری پٹھی ہے، ٹیڑھی پٹھی. ایسے ان کا موڈ لگ نہیں رہا اترنے کا کیونکہ یہاں پہ آ کے یہ کھڑے ہو گیا. رام پوری بچا جی، ٹیڑھی پٹھی نہیں آئی ابھی، رام پوری بچا. پانچ اترا ہے کبوتر، باقی ابھی آدھے سے اوپر ہی ہیں، اور تین سے چار جو ہے وہ بند ہیں ابھی چمکار میں. ایک یہ اوڑا سامنے چلتا رہا پٹا. باقی کرمپوری پٹھا، ٹیڑھی پٹھا اور گولڈن ٹیڑھی پٹھی سامنے اڑ رہے ہیں، اور لاکھا پٹھا بھی اڑ رہا ہے سامنے. باقی ڈب والی چینا چار نمبر اور زیرا رامپوری پٹھا اوپر ہی ہے. یہ میں نکالے نیچے سے باہر، ان کو لاؤں گا دن کے وقت انشاءاللہ. باقی کبوتر نیچے آتے ہیں تو پھر ویڈیو کنٹینیو کرتا ہوں میں. یہ آ گیا جی ڈبل. یہ آ گیا جی ڈبل الحمدللہ. علاقہ بچوتا رہے جی ماشاء اللہ.
कबूतर रख दो, उड़ाया जाए तो उड़ता है कबूतर, वरना तो कबूतर अपना टाइम नहीं करता पूरा। बस चार रह गए हैं, बाकी बैठ गए हैं सारे। टाइम तकरीबन 10:30 हो गए हैं। लाका पटा उतरने पे आया हुआ है, जीरा और टेडी पट्टी फिर ऊपर हो गए और चार नंबर जीरा बंद है। ये लाका पटा घूम रहा है। उसने पर छोड़ दिए, बस उतरेगा अब। ये फिर ऊपर हो गया, इसका उतरने का मूड नहीं लग रहा। मैं वीडियो दोबारा कंटिन्यू करता हूँ जब ये उतरने में आता है। तो
बैठ के जी लगा बच्चा माशाल्लाह, चीना भी निकला है ऊपर से, ये चीना बच्चा उतर है, ये बच्चा वापस आया था उसे निकाल दिया। बाकी ये जो टेढ़ी पुठी भी उतर ही है अल्हम्दुलिल्लाह। चीना एज यूजुअल वो हमने बैठ गया मोंटी पे, फिर ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।